रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दु लिअहलिही वस्सलामु अला अहलिहा। मुसय्यब का ये इलाका कहलाता है और ये यहाँ पर तिफलान मुस्लिम हज़रत मुस्लिम इब्न अकील की 5 औलादें थी, यानी 4 बेटे और 1 बेटी थी। इब्राहीम और मोहम्मद जो यहाँ दफन है, अब्दुल्ला और उबैदुल्ला जो शोहदाए करबला के साथ दफन है, और बेटी का नाम आतिका था। मुस्लिम की सारी औलादें शहीद हो गई, मुस्लिम की नस्ल खत्म हो गई। अल्लाह ने नाम मुस्लिम में ये बरकत रखी है कि अगर कोई शख्स ये मन्नत मान ले कि अगर मेरे यहाँ औलाद हो जाए और औलाद नहीं होती हो, उनके लिए ये मन्नत बता रहा हूँ कि अरसे से जो है वो कोशिश कर ली है, इलाज करा लिया है, बहुत जगह दिखा दिया है, मन्नतें मान ली है, तो अब इस मन्नत को ट्राई कर लें कि अगर मेरे यहाँ बेटा पैदा हुआ तो मैं उसका नाम मुस्लिम रखूंगा या रखूंगी, और फिर अगर मिसाल के तौर पे बेटी पैदा हो तो आमतौर पे आतिका नाम रखा जाता है। ये तो जनाब मुस्लिम इब्न अकील की औलाद के नाम की बरकत है। अब जो 2 बच्चे यहाँ मुसय्यब में हैं, ये बच्चे कूफा में मुस्लिम इब्न अकील ही के साथ आए थे, इब्राहीम और मोहम्मद, छोटे छोटे बच्चे 4 और 5 साल के। और जब 9 जिलहज्जा को मुस्लिम इब्न अकील को शहीद कर दिया गया तो बच्चे वो रुल गए, और बच्चे उबैदुल्ला ने कैद भी करवा लिए, बाज ने लिखा कि बच्चे जो है वो फरार हो गए, यानी भाग गए और अपना कोई पनाह ढूंढने लगे। बहरहाल जो कैद कराने वाली रिवायत है वो ज्यादा मजबूत और मुस्तनद है। और जब दारोगा को बच्चों ने बताया कि हम मुस्लिम इब्न अकील के शहजादे हैं, तो दारोगा ने एक मर्तबा उसकी आंखों में आंसू आ गए और उसने अंगूठी दी और कहा कि तुम यहां से शहर कूफा से बाहर चले जाओ, हालात तुम लोगों के लिए साजगार नहीं है, अहले बैत के लिए साजगार नहीं है। कूफा से बाहर अभी एक कारवान जा रहा है, तो तुम्हें नजर आ रहा होगा कि कूफा से बाहर एक कारवान जा रहा है, उसको मेरी ये अंगूठी दिखा देना, और अगर अंगूठी दिखा दो तो वो कारवान तुम्हें मदीना लेकर जाएगा। वो कूफा से निकला है और मदीना ही जा रहा है। आपको मालूम है बच्चे स्लो चलते हैं, हल्का चलते हैं, और बड़े अफराद जरा तेज चलते हैं, और खासतौर पे अगर वो सवार हों तो सवार तो और तेज चलते हैं। बच्चे पीछे रह गए, कारवान चला गया। अब बच्चे ना दोबारा कैद खाने में जा सकते हैं, ना कारवान उनके हाथ आया। बच्चे डर कर सहम कर एक दरख्त के ऊपर छुप गए, चढ़ गए, और उस दरख्त से नहर फुरात जा रही थी। ये याद रखिए, ये समझ लीजिए कि फुरात पूरे इराक में बह रही है अभी भी, ऐसा नहीं है कि अभी नहीं बह रही। दजला और फुरात ये 2 दरिया ऐसे हैं जो पूरे इराक में बह रहे हैं। तो फुरात का एक दहाना उस वक्त वहां पर कूफा में मौजूद था, अभी वो सूख चुका है। वहां पे जो दरख्त था वहां पर वो ऊपर बैठ गए कि यहाँ पानी भी है, यहाँ छांव भी है, यहाँ पर जगह भी है, और पूरी रात उन्होंने उसी तरीके से गुजारी। उबैदुल्ला इब्न ज़ियाद को जब खबर हुई तो उसने फौरन गिरफ्तारी का पैगाम दिया, और पैगाम देने के बाद ये अनाउंसमेंट किया कि अगर कोई 2 छोटे छोटे बच्चों के सर लेकर आएगा तो मैं उसे कसीर इनाम से नवाजूंगा, ऐसा इनाम कि उसने देखा नहीं होगा। जब सुबह सुबह उस दरख्त के पास मौजूद घर की एक कनीज ने पानी भरने के लिए वो डोल या जो भी चीज होती है वो लेकर वो गई नहर के किनारे, तो उसने बच्चों के अक्स को देखा, तो दरख्त पे देखा तो कहा कि बच्चों आ जाओ। बहुत बहलाया, बहुत समझाया, तो बच्चे आए और कहा कि क्यों डरे हुए हो? कहा कि हम मुस्लिम के यतीम हैं। कहा कि आओ मैं अपनी मालिकन के पास ले जाती हूँ, शायद तुम्हारा मसला हल हो। उस कनीज को कुछ इल्म नहीं था कि मामला क्या है। मालिकन मोमिना थी,
اور مالکن نے سر پہ ہاتھ رکھا، پیار کیا، بچوں کے کپڑے بدلوائے، بچوں کو نہلایا، بچوں کے کپڑے بدلوائے اور کہا کہ بچوں تم آل محمد کے گھرانے سے ہو، میرا بیٹا وہ نازوی ہے، وہ دشمن اہل بیت ہے، وہ تمہیں ہی تلاش کرنے کے لیے کوفہ میں گیا ہوا ہے، اس لیے کہ عبید اللہ نے تمہارے سر کی قیمت بہت بڑی رکھی ہے۔ میرے بچوں، میں تمہیں ایک حجرے میں، ایک کمرے میں چھپا رہی ہوں، تم چپ کر کے سو جانا، میں نے کھانا کھلا دیا ہے، اور کوشش کرنا کہ رات بھر کوئی گفتگو نہ کرو، کوئی بات نہ کرو۔ بچے سو گئے۔ حارث نام کا وہ شخص پورے کوفہ میں گھومتے گھامتے گھر پر آیا اور اپنی ماں سے کہنے لگا کہ افسوس کہ میرے ہاتھ مسلم کے بچے نہ لگے۔ اس کی ماں نے کہا کہ تجھے شرم نہیں آتی، وہ چھوٹے چھوٹے بچوں کو پکڑنے کے لیے تو جا رہا ہے؟ اس نے کہا کہ عبید اللہ مجھے بہت نوازے گا اور ہم اچھی زندگی گزارنے لگیں گے۔ کہا وہ اہل بیت میں سے۔ بس حارث تھکا آ رہا تھا، وہ سو گیا۔ بچوں نے خواب میں رسول اللہ کو دیکھا، ان بچوں نے خواب میں رسول اللہ کو دیکھا کہ رسول اللہ جناب مسلم سے کہہ رہے ہیں کہ مسلم تم تو ہمارے یہاں پہنچ گئے، مگر یہ بتاؤ کہ دونوں شہزادے کب پہنچ رہے ہیں؟ اور جناب مسلم نے کہا کہ آقا بس جلد آتے ہیں۔ یہ دونوں بچوں نے خواب دیکھا، ابراہیم اور محمد۔ جیسے ہی خواب دیکھا تو فوراً کھڑے ہو گئے، فوراً اٹھ گئے، بیدار ہو گئے اور رونے لگے، اور دونوں ایک دوسرے سے گلے لگ گئے۔ گلے لگ کے کہنے لگے کہ خواب میں رسول اللہ آئے تھے، لگتا ہے کہ ہماری موت نزدیک ہے۔ جب روئے تو حارث کے کان میں آواز گئی، اور اسی وقت چونکہ فجر کا وقت ہو رہا تھا، دونوں کو بالوں سے پکڑا اور نہر کے کنارے گھسیٹتا ہوا لے کر گیا، اور اپنے غلام سے کہا کہ غلام میں تجھے حکم دیتا ہوں کہ ان دونوں کا سر قلم کر دے۔ غلام نے کہا کہ تو مجھے یہ حکم دے رہا ہے، یہ کام میں نہیں کر سکتا۔ اس نے بیٹے کو حکم دیا، بیٹے نے منع کر دیا۔ پہلے اس نے غلام کو مارا، بعض روایت کے مطابق اس نے بیٹے کو مارا، اور اس کے بعد دونوں بچوں سے کہا کہ تم میں سے کون پہلے مرنا چاہے گا؟ تو بڑا کہنے لگا میں، اور چھوٹا کہنے لگا میں۔ دونوں بچوں نے کہا کہ ہمیں 2 رکعت نماز پڑھنے کی اجازت دے دیں۔ تو وہ کہنے لگا کہ یہ نمازیں تمہیں بچا نہیں سکے گی۔ اس نے کہا کہ نمازوں کے لیے نہیں، ہم مہلت اس لیے نہیں مانگ رہے کہ ہمیں تھوڑا اور مزید وقت مل جائے موت سے، ہم تو اللہ سے قریب ہونا چاہتے ہیں۔ دونوں نے 2 رکعت نماز پڑھی اور دونوں ایک ساتھ کھڑے ہو گئے اور کہا کہ اب تجھے تلوار چلانی ہے تو ایک ساتھ تلوار چلا، لیکن اس نے کہا کہ نہیں، میں ذبح کروں گا، میں تلوار نہیں چلاؤں۔ اب پہلے ایک کے سر کو پکڑا اور اس کو ذبح کیا، سر کو رکھا اور نہر میں میت کو چھوڑ دیا۔ میت انتظار کرتی رہی کہ دوسرے بھائی کی میت بھی آئے، اور دوسرے بھائی کی میت بھی آئی، اور میت نے باہوں میں باہیں ڈالی اور وہ تیرتی تیرتی مسیب کے اس کنارے پہ آ پہنچی۔ ایک مرتبہ جب میتیں دونوں یہاں پہنچی تو یہاں سے ایک کاروان گزر رہا تھا، اس کاروان نے دیکھا ایک بی بی بین کر رہی ہے، وہ رو رہی ہے اور وہ کہہ رہی ہے ان کٹے ہوئے سروں والے میتوں کو دفنانے کے لیے کوئی موجود ہے؟ اس کاروان نے کہا بی بی یہ چھوٹی چھوٹی میتوں کو کیا ہو گیا؟ کہا ایک ظالم جابر نے میرے دونوں بچوں کو مار ڈالا، کیا تم دفنا سکتے ہو؟ اس کاروان نے اس بی بی کی مدد کی، وہ بی بی فاطمہ تھی۔ اس کاروان نے اس بی بی کی مدد کی، غسل و کفن دیا اور یہاں پر دفنایا۔ بعد ازاں وہ سر وہ لے کر حارث گیا عبید اللہ کے پاس، خون میں لت پت وہ سر تھے، سر کو دھلوایا گیا، تشت میں رکھا گیا۔ روایت میں واحد جگہ دیکھتا ہوں جہاں عبید اللہ بھی رویا ہے۔ عبید اللہ نے جب تشت میں چھوٹے چھوٹے سر دیکھے تو آنکھوں میں آنسو تھے اور کہہ رہا تھا حارث تجھے شرم نہیں آئی؟ تو نے چھوٹے چھوٹے بچوں کو مار دیا۔ اور اس کے بعد اس نے حارث کو بھی مار دیا۔ الا ولعنۃ اللہ علی القوم الظالمین وسيعلم الذین ظلموا ایام ينقلبون۔ پروردگار ہمارے اس توسل کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما، دنیا اور آخرت کا ہر خیر عطا فرما، دنیا اور آخرت کے ہر شر سے محفوظ فرما۔ اس سال ہر سال بار بار زیارت امام حسین نصیب فرما۔ جو زیارت ہم کر چکے
اسے اپنی بارگاہ میں قبول فرما. حج و عمرے کی سعادتیں ہمیں نصیب فرما. جن جن نے التماس دعا کہا ابراہیم و محمد کے صدقے میں ان کی التماس دعا کو اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرما. درود پڑھ دے محمد علیہ.